बिलहदाद बनात मुर्गन समस्तीपुर में अंजुमन तरक्की उर्दू हिंद के जेर तमाम उर्दू बेदारी व कौमी यकजहती कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। इस कॉन्फ्रेंस की सदारत अंजुमन तरक्की उर्दू बिहार के जनरल सेक्रेटरी अब्दुल करीम अंसारी ने की, जबकि मेहमान खुसूसी की हैसियत से माहिर तालीम और जेडीयू के सीनियर लीडर प्रोफेसर शाहिद अहमद शरीफ हुए। उर्दू जबान के फरोग के लिए प्रोफेसर शाहिद अहमद ने बड़े ही जज्बाती अंदाज में सामईन के सामने अपनी बातें रखी। इस कॉन्फ्रेंस में डॉक्टर सफवान सफवी और असरार दानिश ने भी खिताब किया। मदरसा की बच्चियों ने भी उर्दू जबान के ताल्लुक से तकरीर की। इस मौका पर अव्वल दर्जा से कामयाब बच्चियों को सनद और शील्ड भी तकसीम किए गए। कारी राशिद इरफानी ने कॉन्फ्रेंस की सरपरस्ती फरमाई और आखिर में कॉन्फ्रेंस के कन्वीनर कारी मोहम्मद शाहिद के शुक्रिया के साथ कॉन्फ्रेंस का अख्ताम हुआ। पेश है एक रिपोर्ट। में झांक के देखे उर्दू के लिए हम क्या करते हैं। असल जरूरत इस बात की सरकार कर रही है, आप उसका चालना नहीं कर रहे। में बोल रहे उर्दू डायरेक्टरेट एक विभाग है सरकार का, तो वो मोहताज थी। अगर कोई किताब लिख रहा है तो उसको 2 पैसा भी नहीं दे सकते हैं यार। लेकिन आज उर्दू डायरेक्टरेट को ऑटोनॉमी दे दिया नीतीश कुमार जी ने, जिसको खुद मुख्तारी दे दिया। तो उनके फंड में जो पैसा आता है वो खुद खर्च कर करें कहाँ जरूरी है, इसे कहते हैं खुद मुख्तारी। और आप जानते हैं कि कई शायर हैं, कई अदीब हैं, अपनी किताबें लिखते हैं, छपा नहीं सकते हैं। उसमें हमारे बीच में डॉक्टर बिस्मिल्लाह की साथी बैठे, ये भी मुस्तफिज है और बेशुमार लोग हैं, अनगिनत है। आपने किताब लिखी, भूल हुई, पास हुई, आपको उसका खर्च मिलेगा। जो शायर हैं वो अपनी किताबें लिख रहे हैं, तो ये उर्दू के बेदारी के लिए, उर्दू के फरोग के लिए बहुत बड़ी है। उन लोगों के लिए हो रही है, वो लोग हैं लगे हुए, कोशिश में हैं लगे हुए। हम कहाँ खड़े हैं कोई नहीं। हम क्या है, उर्दू अखबार पढ़ते हैं। इस नागर बस्ती में, माफ कीजिएगा, कई उर्दू अखबार है, आपको खुद गौर कर लीजिए। कई उर्दू मैगजीन आ रहा है, कई उर्दू के बहुत बड़े अच्छे अच्छे अखबार आते हैं, मैगजीन आती है, कई आदमी बना रहे हैं। और आप बैठे हुए हैं, इसको गौर कीजिए। कम से कम उर्दू अखबार भी आप लगा लिया तो कम पेश उर्दू की खिदमत आपने किया। लेकिन हम खुद कर सकते हैं, शायद 5 भी नहीं पूरेगा। अब गौर कीजिए, इसको कौन गौर करेगा? और आपको गौर करना पड़ेगा। ये तो कर रहे हैं, आज बच्चियों की तालीम पर रखे हुए हैं। अगर की लड़की पढ़ लेगी तो उसकी नस्ल पढ़ेगी। उसके लिए तो कारी साहब खड़े हुए हैं, कारी शाही साहब बहुत बुनियादी चीज को पकड़ के उन्होंने आपके नागर बस्ती में बैठा दिया है कि बच्ची पढ़ेगी, उसके बच्चे पढ़ेंगे, नस्ल पढ़ेगी। ये स्टार्टिंग लग रहा है उन्हें नहीं है, दूर तक दूरंदेशी के साथ सोचिए ये तालीमी निस्बत कितनी अहम है। आपकी घर की बच्ची पढ़ रही है, स्कूल में अगर जा रही है तो पढ़ रही है, गार्जियन काबिल तालीम है। लेकिन यहाँ पे खास पूरी बच्चियां ही हैं, उनकी तालीम और तरबियत हो रही है। यहाँ से जो तरबियत होगी, जो फ्रेम बना के भेजा जाएगा, वो जहाँ जाएगी इसी फ्रेम में अपने कौम को, मिलत को, नस्लों को पढ़ाते जाएगी। तो ये बहुत बड़ा काम अंजाम हो रहा है। इसमें हम तो ये कहेंगे प्लेटफार्म से कि आप इसको अपनाइए, जहाँ जहाँ लड़कियाँ हो सकती हैं भेजिए, सिर्फ भेजिए नहीं, ताबून भी कीजिए इसके इंतखा के लिए। ये ऐसा काम आपको नहीं लग रहा है, लेकिन बहुत बड़ा बुनियादी काम है ये तालीमी निस्बत। आपको नहीं सिखाया जाएगा, लेकिन अगर इनको पढ़ा दिया जाएगा तो इंशाल्लाह अगली नस्लें, नस्ल दर नस्ल वो कहाँ से कहाँ चली जाएगी। फिर आज इतने बोलने की उर्दू तालीमी बेदारी की जरूरत नहीं पड़ सकती। मैं देख रहा हूँ जहाँ तालीम है, जहाँ बच्ची पढ़ी हुई है, एजुकेटेड है, वहाँ कोई प्रॉब्लम नहीं, तालीम बड़ी फरोग वहाँ फरोग हो रहा है। इसलिए हम ये कहेंगे कि सारे डाटा, सारी बातें हुकूमत वक्त कर रही है जो किसी ने नहीं किया 2005 के पहले। 20 साल से आज आपको बताया, बहुत बड़ी बात बताया हमने, उर्दू डायरेक्टरेट को माली इमदाद हो गई, तो मुख्तार बना दिया। वो
وہ جو جیسے خرچ کرے کوئی پابندی نہیں. بہت بڑی بات. آج آپ کو حکومت وقت ہے ڈاکٹر جگناتھ مشرا نے, ہم لوگ ان کے بڑوں منت ہے کہ انہوں نے اردو ٹرانسلیٹ کر دیا. آپ لکھیے اپنی ضرورت, کل نہیں ہے اسکول کا بلڈنگ نہیں ہے, چاپا کل نہیں ہے, یہ نہیں ہے وہ نہیں ہے, لیکن آج ایک درخواست نہیں پڑتی ہے. جتنے ہر بلاک کو اردو ٹرانسلیٹ کرو, ہر بلاک میں آ گیا. اور جو بچے ہوئے تھے اس کو نتیش کمار نے پورا کر دیا 30 سال کے بعد. ان کا کہنا ہے, ان کو بولنا نہیں چاہیے لیکن ان کی بات بولنے میں بولنا پڑتا ہے. ان کا کہنا ہے کہ ووٹ کے لیے نہیں کرتے ہیں, ہم ووٹر کے لیے کرتے ہیں. اور آج دیکھیے ابھی 1700 بچا ہوا تھا, 65 کی بحالی ہوئی. ابھی سیکریٹری صاحب نے کہا کہ 1700 کا ہو گیا ہے, کچھ ہوا ہے بچا ہوا لیکن ہو جائے. اس کا اسکیل پہلے فکس نہیں تھا, سروس کنڈیشن فکس نہیں تھا, سارے چیز کو فکس کرتا ایک دم لیگلی. جیسے آپ کا ٹیچر کا ہے ویسے ان کا, تو کتنی مدد یہی نہ کر سکتے ہو. آپ جا کے پڑھانے کو تو نہیں, آپ کو اخبار خرید کے نہیں دے دیں گے. اردو کی تعلیم مدرسہ سے ہو رہی ہے, مدرسہ کو بھی اپنا دے دیں. آج مدرسہ کو 6 پہ دے دیا, یہ لاگو ہوا تو 5 کے پہلے 2000, انہوں نے 6 پہ بھی دے دیا, 7 پہ بھی دے دیا. آپ کو فروغ دے رہے ہیں. اب پڑھنا تو آپ پہ ہے, پڑھانے والے بھی مستعد ہیں, ان کو بھی اچھے سے اچھی تعلیم دے رہے, کمیشن سے تعلق لگاتے ہیں. ساری کوشش حکومت کی کر رہی ہے, لیکن ہم بہت پیچھے ہیں, بہت پیچھے ہیں, بہت پیچھے ہیں. یہی لوگ اگر بیٹھے ہوئے ہیں, کہ بچیاں بیٹھے ہوئے ہیں ساری, اگر آپ لوگ اس کی تحریک شروع کر دیجئے, چرچا کر دیجئے, ایک اردو اخبار خرید دیجئے, میگزین خرید دیجئے, جو جانکاری والی چیز ہو, پہلے کیجئے نا. پہلے چراغ گھر میں جلائیے تو وہ بیناگر روشنی میں رہتا ہے, کافی اخبار آتا ہے, کافی میگزین ہے, لائبریری ہے, وہاں جا کے پڑھ سکتے ہیں. ایک چراغ انہوں نے جلا دیا ہے تعلیمی نسبوں, بچی پڑھ رہی ہیں آپ کے, اگر وہ آپ کام کیجئے تو فروغ کیسے ہو, تقریر تو ہو جائے گی, ہم آپ کر کے چلے جائیں گے. ہم آپ کی جو کمزوری ہے, جو ہماری کمزوری ہے ملت کی, ہم ان کے بارے میں روشنی ڈال رہے ہیں. آنکڑا بہت ہے, بہت آنکڑا آپ کو دے سکتے ہیں. جشن اردو کر دیا نتیش کمار نے, 1 دن کا پروگرام ہوتا تھا, اب 3 دن کا پروگرام کر دیا. آج اردو فروغ کے لیے اسی سیل کے, اردو سیل کے ذریعے ابھی پورے ضلع میں, جس کے ایک جج بیٹھے ہوئے ہیں اس کی لاٹھی سے, پورے ضلع میں کمپٹیشن ہوئے, 45 بچے بچیاں زیادہ تھی. آپ کو سن کے خوشی بھی ہوگی, تعجب بھی ہوگا کہ اس پر اردو کے کمپٹیشن میں فرسٹ بھی میرے ہی پرستو اسکول رحیم الدین سے ہوئی, سیکنڈ بھی اسی اسکول سے ہوئی, ہر کی 3 لڑکیاں اسی اسکول سے. اردو ہماری مادری زبان ہے. یہ زبان ہندوستان میں ترقی کی ہے, ہندوستان میں پلی بڑھی ہے, اور یہاں اس نے فروغ پایا ہے. اور اس زبان کی خوبی ہے کہ تمام زبانوں کے الفاظ اس میں شامل ہیں. آپ کو میں بتا دوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مختلف اوقات میں انبیاء کرام کو دنیا میں نازل فرمایا ہے, اور ان کے اوپر جو صحیفے نازل ہوئے ہیں, جس خطے میں انبیاء گئے یا پیدا ہوئے, وہاں کی زبان میں صحیفے نازل ہوئے. اسی سے آپ زبان کی اہمیت اور افادیت سمجھ سکتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے صحیفوں کو, اپنے کلام کو اس خطے کی زبان میں نازل کیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں پیدا ہوئے تو عربی زبان میں قرآن نازل ہوا, اور موسیٰ علیہ السلام کا یہودی علاقہ میں ہوئے تو عبرانی زبان, اور مختلف انبیاء کرام کو اسی علاقے کی زبان میں صحیفے نازل کیے. اسی سے آپ سمجھ سکتے ہیں زبان کی اہمیت اور افادیت کیا ہے. ہم اگر دوسری زبان میں کسی بات کو سمجھنا چاہیں نہیں سمجھ سکتے. اردو ہماری مادری زبان ہے, اور موجودہ جو حکومت ہے, حکومت ہند نے اپنے نئے تعلیم پالیسی کے تحت مادری زبان میں تعلیم دینے کے لیے زور دیا ہے. ہم لوگوں کی بدقسمتی کہیے کہ ہم لوگوں نے اپنی زبان کو چھوڑ کر دوسری زبانوں میں تباہ آزمائی کرنا ہے. اپنے بچوں کو انگریزی پر اور ہندی پڑھانے کی شروعات بچپن سے کر دیتے ہیں, جبکہ یہ اس تنظیم کے ذریعے, اس کانفرنس کے ذریعے عوام کو اور طلبہ و طالبات کو ہوشناس کرانے کے لیے میں گھوم رہا ہوں کہ بنیادی طور پر بچے جب چھوٹے ہیں ان کو پہلے قرآن کی تعلیم اور اردو کی تعلیم
تعلیم دی جائے. اس کے بعد آپ مختلف اسکولوں میں بھیجیں اور مختلف زبانوں میں تعلیم دیں. ابھی ہم نے اس کی اہمیت کو چھوڑ دیا، اس لیے کہ آپ جس کلمہ کے ماننے والے ہیں اور اسلام کے ماننے والے ہیں، آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ آپ کا تشخص اور اسلامی روایات اور آپ کے تمام قرآن اور حدیث کے تراجم اردو میں ہیں. اگر آپ نے اردو کو چھوڑ دیا، اردو سے نابلد رہ گئے، تو اپنے اسلامی تشخص کو اور اسلامی اپنی پہچان کو کھو دیں گے.